نعرہ تکبیر بلند آواز سے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری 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 صلوات پر محمد و آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری 61 ہجری سرزمین نئے نوا فرزند زہرا کربلا کی سرزمین پر عصر عاشور بڑی دیر تک صدا لگاتا رہا ہل من ناصرین سرنا بڑی دیر یہ صدا گونجتی رہی لیکن کوئی نہ تھا جو لبیک کہتا کہ فرزند زہرا ہم تیری نصرت کو حاضر ہے اے فرزند زہرا تو ایک مرتبہ آواز دے ہم ہزار مرتبہ اپنی جانوں کو قربان کر دیں لیکن آج 1400 سال کے بعد خالق اللہ نے ہمیں زندگی عطا کی ہے تو ہم یا حسین کر کے گلی محلے کوچوں میں ذکر حسین کی مجالس برپا کر کے دنیا والوں کو بتا رہے ہیں ہم کل بھی حسینی تھے ہم آج بھی حسینی ہیں تو بلند آواز سے یکسوہ ہو کے لبیک یا حسین بلند آواز سے نعرہ حیدری وہ صدا گونجتی رہی وہ صدا طاقت اور اقتدار کے حصول کے لیے نہیں تھی بلکہ فرما رہے تھے انما خرجت لطلب اصلاح فی امت جدی سنو میں اللہ کی توحید بچانے چلا ہوں سر سجدے میں رکھا اور صدا لگائی الہی ترکت الخلق ترن فی ہوا او میرا کریم پروردگار او میرا رحمان اللہ او میرا مالک اللہ حسین نے ساری کائنات قربان کر دی ہے کہ حسین تیری بارگاہ کا سجدہ کر سکے تیری ملاقات کو آ سکے آپ سن رہے تھے کہ دین کی ابتدا بھی معرفت توحید ہے دین کی انتہا بھی سجدہ ہے معصوم فرماتے ہیں ما من احب اللہ الا من قطرتین قطرت دم یسیل فی سبیل اللہ وقطرت دم یسیل من حشیت اللہ سنو اللہ کو دو بہتے ہوئے قطرے بڑے عزیز ہیں ایک مجاہد کا وہ قطرہ جو راہ شہادت میں زمین پہ لہو کا بہ جائے اور ایک جوان کی آنکھ سے نکلا ہوا وہ قطرہ جو نماز سحر میں سر سجدے میں رکھ کے کریم اللہ تو ہے مالک اللہ تو ہے سبحان ربی الاعلا کی صدا بلند کرتے ہوئے کتنا اہم ہے یہ سجدہ کبھی علی محراب عبادت پہ تڑپتے ہوئے نظر آئے تو کبھی وقت ولا حسین اپنی بہن سے فرما رہے تھے یا اختی زینب لا تنسینی اے میری بہن مجھے نماز شب کے سجدوں میں نہ بھولنا کتنا اہم ہے توحید کا اعلان اللہ کا ابراہیم نبی ایک مرتبہ جنگل بیابان میں اپنے جانوروں کے ریوڑ کو لے کے جا رہے ہیں کہ ابراہیم کے کانوں میں حمد خدا کی صدا گونجی چلتا چلتا ابراہیم رک گیا اور نوجوان کی طرف بڑھ کے کہنے لگا نوجوان تو یہ کیا کر رہا ہے نوجوان جواب میں کہنے لگا میں اپنے اللہ کی حمد بیان کر رہا ہوں اب ابراہیم ہے عاشق توحید ہے فرمایا یہ تو میرا بھی اللہ ہے یہ تو میرا بھی خدا ہے
مجھے ایک مرتبہ اپنے اللہ کی ہم دوبارہ سنا دے. نوجوان کہنے لگا بدلے میں کیا دے گا, عوض کیا دے گا, میرے ہم سنانے کی فیس کیا ادا کرے گا. اب ابراہیم ہے, مہاجر فی سبیل اللہ ہے, معمار کعبہ ہے. کہا میرے یہ جو جانور ہیں یہ آدھے تو رکھ لے, آدھے میں رکھ لیتا ہوں, لیکن مجھے ایک مرتبہ میرے اللہ کی ہم سنا دے. نوجوان نے ہم سنائی, کہا اب بھی دل عشق خدا سے تڑپا جا رہا ہے, آج بھی صدا آ رہی ہے, افلاک سے آتا ہے نالوں کو جواب آخر, کرتے ہیں خطاب آخر, اٹھتے ہیں حجاب آخر. آج تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے, شمشیروں سے نا اول داؤں سو رباب آخر. اب عشق توحید میں ابراہیم کا دل تڑپا جا رہا ہے, کہا ایک مرتبہ اور سنا دے. جب سنائی اور وہ آدھی بکریوں کا ریوڑ بھی دے دیا, اب ابراہیم کے دامن میں مال دنیا میں کچھ نہ رہا. کہا ایک مرتبہ اور سننا چاہتا ہوں, لیکن بدلے میں دینے کے لیے کچھ نہیں ہے. وہ نوجوان بولا اے خلیل خدا, اے عابد خدا, اے ساجد خدا, سن میں اس جنگل بیابان میں تیرے جانوروں کا تاجر نہیں, اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں, تیرا عشق توحید کا امتحان لے رہا. خصوصاً قرآنی پروگرام کا باقاعدہ آغاز اسماء حسنہ سے کرتے ہیں, وہی اسماء حسنہ جو کبھی آپ ٹیلی ویژن کی سکرین پہ سنتے ہیں. میری خواہش رہے گی آپ ان حفاظ کرام کے ہمراہ خدا کے خوبصورت ناموں کی تلاوت جاری رکھیے. پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها, نسألك يا من هو الله الذي لا السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافي المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد السمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الظار النافع النور الهادي البديع الباقي
الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على دم لوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون اللهم صل على محمد وآل محمد دامنِ وقت میں گنجائش بھی نہیں ہے لیکن چونکہ آج یہاں پہلی مرتبہ آئے ہیں آج جو کریا کریا ذکر خدا ہو رہا ہے اسلام کا بوجھ بالا ہے قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے اس میں بہت بڑا کردار محسن اسلام کا ہے زہرا کی ماں کا ہے جو سید الانبیاء سے فرما رہی تھی زہرا کے بابا میرا مال و متاع دین خدا کی ترویج کے لیے حاضر ہے آئیے اس پروگرام کے آغاز میں سلام پیش کرتے ہیں اس محسن اسلام بی بی کا جس نے اسلام سے کچھ دنیاوی طور پہ لیا نہیں اور اپنا سارا کچھ اسلام پہ لٹا دیا اور فقط مال نہیں دیا اپنی زہرا کی قربانی بھی ولایت علی کی تحفظ میں دے دی اپنے نواسوں کی قربانی بھی دے دی اور آج آخری گریہ کرنے آئے ہونا موسم عزا تمام ہو رہا ہے نا جس نے اپنی نواسیوں کی قربانی بھی دے دی جس نے اپنی زینب کی چادر کی قربانی بھی دے دی صرف چند لمحے اس لیے کہ یہ حفاظ یہاں پہلی مرتبہ آئے ہیں اور اسلام کی بنیاد اور اسلام کا پہلا دن بھی بڑا اہم ہے مل کے سلام پیش کرتے ہیں زہرا کی والدہ گرامی قدر صلوات پر محمد و علیہ سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ توحید کی دنیا میں نگہباں بہت ہیں عبدی کی حفاظت کے بھی سامان بہت ہیں ایسا تیرا سرمایہ عمران بہت ہے تو کیا تیری اولاد کے احسان بہت ہیں یہ کم تو اسلام کو شبیر دیا ہے دم توڑ دے اسلام کو شبیر دیا ہے سلام بی بی خدیجہ سب مل کے سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ اور سرمایہ انفاس پیمبر تیرا کردار زہرا کی طبیعت سے بھی نازک تیری گفتار ارباب جہالت کو کچلتی ہوئی رفتار اے دین مکمل کے لیے دولت بیدار اور اسلام کی
عظمت تیری مرہون رہے گی تا حشر نبوت تیری ممنون رہے گی تا حشر نبوت تیری ممنون رہے گی سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ رتبے میں کہاں کوئی ہوا تیرے برابر کیوں کر کوئی کہلائے گا آخر تیرا ہمسر حیدر تیرا داماد محمد تیرا شوہر حسنین نواسے ہیں تو زہرا تیری دختر اور دوزخ تیرے جنت تیری نالین اٹھانے کا سلا ہے جنت تیری نالین اٹھانے کا سلا ہے سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ سلام بی بی خدیجہ پر محمد و آل محمد سلام اوپر ہم سب بھی نگر امیر قادر اللہ نے ہمیں زندگی بس ایک مرتبہ دی ہے اور جب زندگی کی آخری شام آ جائے گی جب زندگی ہمیں الوداع کرے گی اور آواز قدرت آئے گی تب نہ تل وقت تیرے کردار کی گھڑیاں ختم ہو گئی تیری داستان حیات ختم ہو گئی تو ایک سوال میرا اور آپ کا ضمیر پوچھے گا کہ اللہ نے ایک پیغام بھیجا تھا اللہ نے ایک قرآن بھیجا تھا جسے خدا کا حسین لوگ کے نیزہ کی انی پہ تلاوت کر کر کے سناتا رہا اس قرآن کا حق تم نے ادا کیا یا ادا نہ کیا اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللہ میری اور آپ کی عزت کے معیارات الگ الگ ہیں میرے اور آپ کے ہاں مقامات الگ الگ ہیں لیکن نبی خدا فرما رہے ہیں سنو تمہارے درمیان عزت دار شریف ترین لوگ بس دو ہیں ایک وہ جو رات کی تاریکیوں میں سر سجدے میں رکھ کے کہہ رہا ہوتا ہے سبحان ربی الاعلی و بحمدہ سبحان ربی الاعلی و بحمدہ اور وہ حملت القرآن اور دوسرا وہ عزت دار ہے جو حامل قرآن ہے جو قرآن کو اپنے ہاں سموئے ہوئے ہے دامن وقت میں گنجائش نہیں مغرب سے پہلے بکر میں ایک اور جگہ جانا ہے اور مغرب کے بعد دیر اسماعیل خان میں صرف تین یا چار سوال آپ کے ذہن میں جو بھی سوال آ رہے ہیں وہ آپ نے قرآن تقسیم کر دیں آخری 15 پاروں سے چونکہ یہ کرونا کے بعد 20-25 دن ہوئے ہیں ابھی اسکول کو کھلے ہوئے اور 7 مہینے کے بعد طلبہ لوٹ کے آئے ہیں ان میں سے کچھ 28 پارے کے کچھ 29 کچھ 25 کے حافظ ہیں آخری 15 پاروں سے آپ کو سوالات کے جواب دیں گے صرف 3 سوال لیں گے اور اس کے بعد آپ کو وہ کلام سنانے جا رہے ہیں جو کربلا کی سرزمین میں گونجتا ہے بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں سے گزارش ہوگی آپ سوال کریں آغا صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں زیادہ دیر انتظار نہیں آپ کا تعلق زیادہ سے زیادہ زراعت اور کاشتکاری سے ہے قرآن کریم میں اس عنوان سے زراعت کے عنوان سے کون سی آیت ہے آپ پہلے سوال کا جواب دیں جب تک کہ اور سوال آ جائے گا صفحہ نمبر آیت نمبر پیج نمبر ورس نمبر دیگر جو تفاصیل آپ کو معلوم ہے اس سے سوال کر سکتے ہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم افرائیتم ما تحرثون
فَأَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ کیا تم نے اس کاشتکاری کو دیکھا جو تم کاشت کرتے ہو؟ کیا تم اسے اگاتے ہو یا اگانے والا میں خدا ہوں؟ بات توحید پہ ہو رہی تھی اور آج ہم ذکر خدا کر رہے ہیں، ذکر توحید. قرآن کی ایسی کوئی آیت جس میں خالق کائنات بیان فرما رہا ہو کہ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ خدا کی تسبیح بیان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض و هو العزیز الحکیم. جو کچھ آسمان اور جو کچھ زمین میں ہے وہ خدا کی تسبیح بیان کرتا ہے اور وہ غالب آنے والا اور حکمت والا ہے. سامنے کا کوئی گنجائش نہیں کہ اس کو اور تولانی لے جائیں. محترم سامعین گرامی قدر، یہ ہمیں امتحان دینے نہیں، ایک پیغام دینے آئے ہیں کہ قرآن میری زندگی میں شب و روز ہونا چاہیے. معصوم سے کسی نے پوچھا، میں اللہ کے خاص بندوں میں شامل ہونا چاہتا ہوں، میں کیا کروں؟ تو آواز آئی، صبح و شام قرآن کی تلاوت کیا کر، اللہ تجھے اپنے خاص بندوں میں شامل کر لے گا. انسان کی زندگی بابرکت ہو جاتی ہے، با مقصد ہو جاتی ہے جب آپ سوال بسم اللہ الرحمن الرحیم. فذکر ان نفعت الذکر سیذکر من یخشا ویتجنبها الاشقا. بس آپ اس جگہ پر نصیحت کریں جہاں پر نصیحت کرنا فائدہ دے، اور ان قریب جو خدا سے ڈرتا ہوگا وہ ڈر جائے گا، اور نصیحت سے وہ شخص بچے گا جو اشقا ہوگا. نہ جانے کون سے لمحے میں ہم مٹی میں مل جائیں، چلو کچھ کام کر جائیں، کسی کے کام آ جائیں، کوئی رستہ سجھا جائیں، کوئی بستہ تھما جائیں، کسی کی رہنمائی اور کسی کی ہدایت کی ضرورت ہے. کہیں فکری ضرورت ہے، کہیں عملی ضرورت ہے. آؤ نئی فکریں جگا جاؤ، چلو کچھ کام کر جائیں. ابھی بھی وقت ہے یارو، اے علم و فن کے ہر کارو، جو سیکھا ہے سکھا جاؤ، جو دیکھا ہے دیکھا جاؤ، رسائی سوچ کی اپنی گلی کوچوں میں پھیلا جاؤ. فروغ نسل کی خاطر ذرا سا وقت دے جاؤ، کوئی تبدیلی لے آؤ، چلو کچھ کام کر جاؤ. من و سلوا نہ آئے گا، زمانہ نوچ کھائے گا، خود ہی کو جو جگائے گا وہی تو آگے آئے گا. محض باتوں سے تبدیلی کوئی بھی لا نہ پائے گا، تم ہی امید اول ہو، تم ہی سے رنگ آئے گا. سبق آموز ہو جاؤ، چلو کچھ کام کر جاؤ. دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے، ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے. زندگی بڑی تیز رفتاری سے اپنے جانب انجام جا رہی ہے، اور زندگی مہلت نہیں دے گی. کر سکتے ہیں تو غدیر کی کوئی خدمت کر جاؤ، کر سکتے ہو تو پیغام کربلا کو عام کر جاؤ. اس لیے کہ یہ پیغام اس دنیا میں بھی زندگی کی ضمانت ہے، آخرت میں بھی زندگی کی ضمانت ہے. بس دو منٹ میں وہ کلام سنانے جا رہے ہیں جو صبح و شام کربلا کی سرزمین سنتی ہے. وہ آواز، وہ صدا جسے غازی عباس کا حرم صبح و شام سنتا ہے. آج اس بستی میں، آج اس مجلس میں وہی پاکیزہ صدا پاکیزہ زبانوں سے گونجنے جا رہی ہے. اس کلام کے سنتے سنتے بس ایک دعا کرنا، جو کربلا گئے ہو خدا دوبارہ کربلا کی زیارت کرا دے، جو کربلا نہیں گئے ہو نوجوانوں دعا کرنا، خدا اسی سال کربلا کا دیدار کرا دے. خدا اسی
اسی سال کربلا والوں کی چوکھٹ پہ بلا لے، کلام سنتے ہیں جو حرم میں امام حسین اور حضرت غازی عباس کے حرم میں علم کشائی کے وقت پڑھا جاتا ہے عربی، اور ایک شاعر نے اس میں اردو اشعار کا اضافہ کیا ہے، بمحمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حسین بیان الرسالات والانبیاء اطلت به للملا کربلا وفاضت بنحر الهدى كل عين حسین ندا العقیدت فی الخافقین اگرچہ بہت دور ہیں ہم مگر یہ قلب و نظر تیری دہلیز پر، طواف حرم میں ہے شام و سحر، بس اے محسن دیے احسان کر، تجھے تیرے اسور کا ہے واسطہ، ہر ایک اپنے عاشق کب لے قضا کرا دے تو دیدار کر وہ بلا ندا العقیدت فی الخافقین ہے دل مضطرب اور یہ آنکھیں ہنم، یہی سوچ کر رکنے لگتا ہے دم، یہ دن زندگی کے نہ پڑ جائے کم، میرے مولا اب تو نظر کرم، کچھ ایسے تیرا ہم پہ انعام ہو، سفر کربلا سے سوئے شام ہو، لبوں پر اولا بیک کی وہ صدا ندا العقیدت فی الخافقین یہ مانا کہ میں تیرے قابل نہیں، عمل کا بھی اعزاز حاصل نہیں، عقیدہ مگر میرا باطل نہیں، بتا میرے سینے میں کیا دل نہیں، اے مولا تو ہر کا بھی سردار ہے، سابق نظر طلبگار ہے، دیس نے سفر سن لے مولا دعا ندا العقیدت فی الخافقین ندا العقیدت فی الخافقین یہ مانا کہ میں تیرے قابل نہیں، عمل کا بھی اعزاز حاصل نہیں، عقیدہ مگر میرا باطل نہیں، بتا میرے سینے میں کیا دل نہیں، اے مولا دور کا بھی سردار ہے، سابق نظر کا طلبگار ہے، اس نے سفر سن لے مولا دعا ندا العقیدت فی الخافقین ندا العقیدت فی الخافقین۔